السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولانا فرید صاحب کا بہت پیارا بیان گمراہی سے بچنے کا صرف ایک ہی راستہ ہے تو اس بیان کو سر سے لے کے آخر تک دیکھیں اور ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب بیل آئیکن پہ کلک کیجئے جزاک اللہ محمد رسول اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ ہے اللہ کے رسول ہیں اور آخری نبی ہیں اب قیامت تک کوئی نبی نہیں آئیں گے انبیاء علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا اپنی طرف سے وہ نہیں آئے ہیں انا ارسلنا اللہ فرما رہے انسل نا نو ہی کیا ہم نے نوح کو بھیجا ہے ان کے قوم کی طرف بھی علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا قوموں کی طرف ہادی بنا کر بھیجا ان کو کہ وہ محنت کریں اور ہر قوم میں نبی آئے ہر قوم میں نبی نے نبی کو بھیجا وَلِكُلِّ پلکھو مندھاد کہ ہر قوم میں حدی بھیجے نبیوں کو بھیجے اللہ تعالیٰ حضور علیہ السلام پر اس سلسلے کو ختم کیا کہ اب کوئی نبی نہیں آئیں گے لیکن دین جو ہے وہ قیامت تک باقی رہے گا یہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ قیامت تک دین چلے گا دنیا میں چونکہ جہاں حضرت آدم علیہ السلام آئے تو ان کے ساتھ ہی شیطان بھی آیا شیطان کو بھی ان کے ساتھ ہی اتارا نکالا وہاں سے اور اللہ نے اس کو اختیار دیا ہے قیامت کے دن تک ایک طرف شیطان اپنا کام کرے گا اور ایک طرف اللہ کے بندے اللہ کی عبادت اطاعت میں لگیں گے وہ نافرمانی کرے گا نافرمانی کی دعوت دے گا نافرمانی کی طرف لوگوں کو لے جائے گا اس کو اللہ نے اس کی مہلت دی ہے اس نے مہلت مانگی اللہ سے تو اللہ نے اس کو مہلت دی ہے تو وہ اپنا کام کرے گا فساد مچانے کا کام ہے اس کا اس کا کام فساد کرنے کا ہے اور دوسری طرف اللہ کے بندے اللہ کی عبادت اطاعت کریں گے وہ بھی سلسلہ قیامت تک چلے گئے کہ ہر وقت ہر زمانے میں اللہ کے نیک بندے رہیں گے دنیا میں جو اس کی عبادت اطاعت پر قائم رہے لیکن ہمیشہ نیکوں کی کمی رہی ہر زمانے میں ایسا رہا کہ اچھے بھلے لوگ کمی رہے خلیل امن عبادی شکور شکر گزار تھوڑے ہی ہوتے ہیں کہ جو نیکی پر اور اللہ کی اطاعت پر باقی قائم رہے ہوں ایسے رہے تو دین قیامت تک رہے گا اس کو کوئی ختم نہیں کر سکتا شاید اس کے پیچھے کتنی طاقت لگا دے بڑی بڑی حکومتوں نے طاقت لگائی اس کو ختم کرنے کی اسلام کو مٹانے کی اس کے مقابلے میں بہت سارے طریقے آئے ہیں عبادت میں اسلام کے راستے سے طریقے داخل کیے گئے اسلام سمجھا کر اسلام بتا کر کروائے گئے لوگوں سے بدعات <applause> ہوتے ہیں بدتے وہ لوگ اسلام سمجھ کر کرتے ہیں اتنی بدتے ہیں تو وہ لوگ کیسے کرتے ہو اسلام سمجھ کر کرتے ہیں نیکی کا کام سمجھ کر کرتے ہیں اس پر ثواب کی امید کرتے ہیں وہ حالانکہ اس پر کوئی سواب نہیں اس قسم کے جو کام ہیں وہ سب اکارت ہو جائیں گے بیکار ہو جائیں گے تو ایسے ایسے کام جو ہیں وہ بارگاہ خداوندی میں اکارت ہو جائیں گے جو اسلام کے طریقے سے ہٹ کر ہوں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم خلفۂ راشدین کا جو طریقہ ہے اور اس طریقے کو لے کر ہمیشہ جو لوگ چلے ہیں تابعین چلے اس طریقے پر طب تابعین میں ایسے لوگ پیدا ہوئے اور ہر زمانے میں ایسے لوگ رہے کوئی زمانہ خالی نہیں رہا کوئی زمانہ خالی نہیں رہا کہ جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مطبعین نہ ہوں جنہوں نے اسلام پر عمل کیا کیونکہ یہ تو اللہ کا وعدہ ہے اس کی حفاظت کا تو اللہ ہی نے ہر زمانے میں ایسے افراد تیار کیے کھڑے کیے انہوں نے اسلام کو اپنی صحیح شکل پر باقی رکھا تمام شعبوں کے اعتبار سے عبادت میں بھی معاملات میں بھی معاشرت میں بھی اخلاق میں بھی عقائد میں بھی اور ہر زمانے میں وہ لوگ بھی رہے جنہوں نے اس کو خراب کرنے کی کوشش کی جنہوں نے ان کو خراب کرنے کی کوشش کی جو شیطان کے راستے پر چلے اپنے نفس کے بندے بن گئے وہ انہوں نے پیروی چھوڑ دی پیروی اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید کی تھی بعد والی امت کو کہ تم پیروی کرتے رہنا کیا کرنا پیچھے چلتے رہنا علیکم بسنتی آپ نے کہا کہ تمہارے لیے ذمے ہے کہ میرے طریقے پر رہنا وسنت الخلفاء الراشدین المحدین اور خلفاء راشدین کے طریقے پر رہنا یہ سیدھا راستہ ہے جو لوگ اس کو پکڑے رکھیں گے ثابت قدم رہیں گے وہ گمراہ نہیں ہوں گے وہ گمراہ ورنہ دین میں ایسی چیزوں کی ایجاد ہو جاتی ہے کہ آدمی دین سمجھ کر اس کو کرتا ہے وہ دین نہیں ہوتا ایسی چیزوں کی ایجاد ہو جاتی ہے دین کہ وہ دین نہیں ہوتی لیکن آدمی اس کو دین سمجھ کر کرتا ہے تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا فرید صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے گمراہی سے بچنے کے طریقے بتائے ہوئے ہیں بس طریقہ کیا ہے یہی ہے کہ یہ حضرات علماء کرام جو ڈیلی بیس پہ یہ بیانات دیتے ہیں اس کا یہی ایک مقصد ہوتا ہے کہ ہم اپنی زندگی اللہ کے راہ پر گزاریں اور اللہ کے بتائے ہوئے راستوں پہ زندگی گزاریں کیونکہ یہ دنیا فانی ہے یہاں پہ کوئی بھی رہنے نہیں آیا تو اس سے اچھا ہے کہ ہم اپنا قبلہ درست کریں پانچ وقت کی نماز پڑھیں باقاعدگی سے اور لوگوں کو دین کی طرف راغب کریں اسی میں ہماری بلائی ہے آخرت کی اور تبلیغ جانا چاہیے مرکز شب جمعہ جانا چاہیے مطلب تین دن لگانے چاہیے چلہ لگانا چاہیے تو اسی سے ہماری زندگی بہتر ہوگی باقی آپ لوگ خود ہی سمجھدار ہے کہ کیا کرنا ہے اور یہاں پر ہم کیوں آئے ہیں اور کس کام سے آئے ہیں تو آپ لوگوں کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا کم سے کم ہم پانچ وقت کی نماز پڑھے اور لوگوں کو دین کی طرف راغب کرے اور گشت کرے اسی میں ہماری آخرت کی بلائی ہے جزاک اللہ ماشاءاللہ